Lecture by Mr. Adnan Shahid, Class 8, Chapter 1, Introduction to Physics. Stay safe, stay healthy, stay at home. COVID-19. As a COVID-19 pandemic safety precaution, we urge you to remain safe at home. Considering this, we conduct effective online classes. This initiative is taken as your safety is of the utmost importance to us. Administration. Federal Secondary School. Centrum Campus. हमने अर्ज किया था कि ये जो साइंस है हमारी साइंस है ये बेसिकली जितनी पुरानी साइंसेज हैं ये हम बता चुके हैं कि ये या तो लैटिन है या ग्रीक्स हैं। तो साइंस ये जो लफ्ज़ है ये कहाँ से आया है? ये एक लैटिन वर्ड से आया है और ये लैटिन वर्ड की प्रोनाउंसिएशन है स्कैंचिया। साइंस comes from a Latin word scientia which means knowledge, यानी इल्म हासिल करने का जो अमल है इसको कहा जाता है साइंस। अब ये इल्म मैं इंसान के बारे में हासिल कर रहा हूँ तो बायोलॉजी कहलाती है। ये इल्म अगर मैं किसी केमिकल के बारे में मैं पढ़ रहा हूँ तो ये इल्म केमिस्ट्री कहलाती है। ये इल्म अगर मैं किसी गाड़ी के इंजन के बारे में पढ़ रहा हूँ तो ये इल्म फिज़िक्स कहलाती है, ये इल्म मैथमेटिक्स कहलाती है। तो नॉलेज किसी भी पार्ट ऑफ लाइफ से जब आप पढ़ते हैं सीखते हैं तो वो क्या कहलाती है? साइंस कहलाती है। तो साइंस बेसिकली जो लफ्ज़ है ये लैटिन वर्ड है स्कैंचिया से निकला है। तो लिखते हैं दी वर्ड साइंस comes from a Greek letter या Greek word कह लें, Greek word scientia, SCIENGIA, scientia, scientia। इसका मतलब क्या है? which means knowledge। अब ये नॉलेज किसी भी तरह की हो सकती है। ये बात मैं पहले भी बता चुका हूँ कि हमारे रब ने इस कायनात के अंदर, इस दुनिया के अंदर जो भी चीज़ें पैदा की हैं, समंदर की गहराई में क्या रब ताला ने राज छुपा के रखे हैं, क्या नेमतें छुपा के रखी हैं, पहाड़ों के अंदर क्या चीज़ें रब ताला ने छुपा के रखी हैं, ज़मीन की तह में क्या चीज़ें मौजूद हैं, आसमानों की बुलंदियों पर क्या चीज़ें मौजूद हैं, इन सब के बारे में जुस्तजू करना, इल्म हासिल करना, नॉलेज रखना क्या कहलाती है? साइंस कहलाती है। तो साइंस की डेफिनेशन क्या बनती है? यहाँ पे कहते हैं हम साइंस इज द systematic study of natural phenomena, या फिर आप इसको नेचर भी कह सकते हैं। यानी हमारी कुदरत के अंदर जो भी चीज़ें मौजूद हैं उसके बारे में जानना, सोचना, समझना, तहकीक करना, ये सब क्या कहलाता है? ये सब साइंस कहलाता है।
और इसी बुनियाद पर देखो बेटा, रब ताला ने दुनिया के अंदर दो बुनियादी चीज़ें पैदा की हैं। एक बुनियादी चीज़ें कौन सी हैं? जो जानदार हैं, और दूसरी चीज़ें कौन सी हैं? जो जानदार नहीं है, गैर जानदार हैं, यानी लिविंग थिंग्स एंड नॉन लिविंग थिंग्स। ऑन द बेसिस ऑफ दिस क्रिएचर, यानी लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स की बुनियाद पे साइंस कैन बी कैटेगराइज्ड इनटू टू मेन ब्रांचेस। साइंस जो है वो क्या होती है? दो मेन शाखों के अंदर टूट जाती है। किस बुनियाद पर? क्योंकि अल्लाह पाक ने इस दुनिया के अंदर दो बुनियादी चीज़ें पैदा की हैं, एक लिविंग ऑर्गेनिजम्स, जानदार अशिया, और दूसरी नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म यानी गैर जानदार अशिया। ऑन दी basis of living and non-living organisms, science can be divided into two main लिविंग और नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स या लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स की बुनियाद पर साइंस को हम दो बुनियादी ब्रांचेस के अंदर तकसीम करते हैं। व्हाट आर दीज ब्रांचेस? बायोलॉजिकल साइंसेस, biological sciences and physical sciences. On the basis of living and non-living organisms, science can be divided into two main categories: biological sciences and physical sciences. What are the biological sciences and what are the physical sciences? अब इनके बारे में देखते हैं। बायोलॉजिकल साइंसेस कौन सी साइंसेस? वो साइंसेस जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बारे में बात करती हैं। बायोलॉजिकल साइंसेस deal with the living organisms. As for example, zoology, botany, microbiology. लिविंग ऑर्गेनिजम्स पर डिपेंड करने वाली जो साइंस है वो कहलाती है बायोलॉजिकल साइंसेस, और नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स पर जो साइंस डिपेंड कर रही है वो कहलाती है फिजिकल साइंसेस। फिजिकल साइंसेस डील विद द non living organisms. For example, chemistry, biology, mathematics, इसी तरह की और ब्रांचेस।
اچھا تو میرے بچوں یہ جو لیونگ آرگینزمس ہوتے ہیں یہ یا لیونگ تھنگس ہوتی ہیں ان کی کیا کیا خوبیاں ہوتی ہیں, کیا ان کی کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں؟ سب سے پہلے تو جاندار اشیاء کو زندہ رہنے کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے اس کے بارے میں بتائیے. ہاں بھائی کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ جو جاندار اشیاء ان کو زندہ رہنے کے لیے کھانے کی ضرورت ہوتی ہے, یعنی فوڈ نیسیسری ہوتا ہے ان کے لیے واٹر نیسیسری ہوتا ہے, ان کے لیے ایئر نیسیسری ہوتی ہے, ان کے لیے انوائرمنٹ نیسیسری ہوتا ہے, اور ان کے لیے جو جگہ جہاں یہ رہنا چاہتے ہیں, انسان ہیں تو لازمی طور پہ گھروں میں رہنا چاہیں گے, جانور ہیں جنگلوں میں رہنا چاہیں گے. تو لیونگ آرگینزمز یعنی لیونگ تھنگس کی کچھ کریکٹرسٹکس ہیں. اس میں یہ کہ سب سے پہلے ان کو زندہ رہنے کے لیے کھانا, ہوا اور پانی کی ضرورت ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ کیا کرتے ہیں, یہ ریپروڈیوس کرتے ہیں, یعنی اپنے آپ کو ملٹیپلائی کرتے ہیں. جتنے لیونگ تھنگس ہیں یہ ریپروڈکشن کا عمل کرتے ہیں, جتنے لیونگ تھنگس ہیں یہ گرو کرتے ہیں. گرو کرنے کا مطلب کیا میرے بچے؟ ایک چھوٹا بچہ ہے, چھوٹا بچہ آہستہ آہستہ وہ اپنی سٹیجز پر جاتا ہے, پہلے جوان ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور پھر بوڑھا ہوتا ہے. اسی طرح ایک پودا اگر آپ لگاتے ہیں, پودا جب آپ لگاتے ہیں تو پودا پہلے چھوٹا سا ہوتا ہے, بالکل بیج سے پودا نکلتا ہے, بہت چھوٹا ہوتا ہے, اور آہستہ آہستہ جب آپ اس کی پرورش کرتے ہیں, حفاظت کرتے ہیں کھاد اور پانی کے ذریعے, تو آہستہ آہستہ کیا کرتا ہے, گرو کرتا ہے, بڑا ہوتا ہے. تو یہ لیونگ تھنگ کی بہت اہم کریکٹرسٹک ہے کہ لیونگ تھنگ کیا کرتی ہیں. لیونگ تھنگ کی نیڈ میں کیا ہے, ایئر, واٹر, فوڈ ان کی نیڈ کے اندر موجود ہے. لیونگ تھنگس جو ہیں ریپروڈکشن کا عمل کرتی ہیں, اسی طریقے سے لیونگ تھنگس جو ہیں گرو کرتی ہیں. اور لیونگ تھنگس کی ایک اور بہت اہم خصوصیت ہے کہ لیونگ تھنگس ڈائی بھی کرتی ہیں, مر بھی جاتی ہیں. پودا مرتا ہے, انسان مرتا ہے, جانور مرتا ہے, یہ ساری کی ساری لیونگ تھنگس کی کیا ہیں, کریکٹرسٹکس ہیں. تو یہ لیونگ تھنگ کی کریکٹرسٹکس ہیں جن کو بایولوجیکل سائنسز کے اندر ہم پڑھتے ہیں. فزیکل سائنسز کی طرف آتے ہیں. ابھی فزیکل سائنس کی طرف نہیں, بایولوجیکل سائنسز کے بعد نان لیونگ تھنگس پر آتے ہیں. پہلے نان لیونگ تھنگس یا نان لیونگ آرگینزمس کیا ہیں میرے بچوں؟ نان لیونگ آرگینزمس, ذرا بورڈ پہ آئیے گا. نان لیونگ آرگینزمس جو ہیں یہ دو حصوں کے اندر بریک ہوتے ہیں. نان لیونگ تھنگس can be categorized into two types. ایک وہ نان لیونگ تھنگس ہوتی ہیں جن کو اللہ پاک نے پیدا کیا ہے, اور ایک وہ نان لیونگ تھنگس ہوتی ہیں جن کو انسان نے بنایا ہے. نان لیونگ تھنگس دو طرح کی ہوتی ہیں. ایک نان لیونگ تھنگ وہ جس کو رب تعالیٰ نے پیدا کیا ہے, اور دوسری نان لیونگ تھنگس وہ جو انسان نے بنائی ہے. اب آپ یہ بتائیں گے کہ رب تعالیٰ نے کون کون سی لیونگ تھنگس نان لیونگ تھنگس پیدا کی ہیں؟ اللہ پاک نے غیر جاندار کون کون سی اشیاء پیدا کی ہیں؟ ذرا بتائیے جلدی میرے بچوں. ہمارے رب تعالیٰ نے نان لیونگ تھنگس کون کون سی پیدا کی ہیں؟ بتائیے. نان لیونگ تھنگس جو نیچرل نان لیونگ تھنگس ہیں. نیچرل نان لیونگ تھنگس کا مطلب کہ جو اللہ پاک نے پیدا کیا. اللہ پاک نے, ہمارے رب تعالیٰ نے ہماری یہ کائنات پیدا کی جس میں سورج, چاند, ستارے ہیں. سورج رب تعالیٰ نے پیدا کیا, نان لیونگ تھنگ ہے. چاند رب تعالیٰ نے پیدا کیا, نان لیونگ تھنگ ہے. اور ستارے, سیارے, یہ سب رب تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں جو کہ نان لیونگ تھنگ ہے. تو نان لیونگ تھنگس نیچرل ہوتی ہیں اور مین میڈ بھی ہوتی ہیں. یہ پانی جو ہے یہ بھی نان لیونگ تھنگ ہے جو رب تعالیٰ نے پیدا کیا, جو رب تعالیٰ بادلوں سے گراتا ہے, یہ بھی رب تعالیٰ نے پیدا کیا ہے. یہ پتھر, پہاڑ, یہ سب رب تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں. یہ ساری کون سی چیزیں ہیں؟ نیچرل چیزیں ہیں. یعنی کہ ہم نیچرل تھنگس میں لکھ سکتے ہیں کہ جو نیچرل تھنگس ہیں جو اللہ پاک نے پیدا کیے ہیں اس میں کیا ہے؟ سورج ہے, چاند ہے, ستارے ہیں, سیارے ہیں, پانی ہے, سمندروں کا پانی ہے, اوشنز ہیں, گلیشیئرز ہیں,
ٹھیک ہے، پہاڑ ہیں، چٹانیں ہیں، راکس ہیں، یہ سب وہ چیزیں ہیں جو رب تعالیٰ نے، اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری، ٹھیک ہے، جو رب تعالیٰ نے نان لیونگ تھنگس ہیں جو رب تعالیٰ نے پیدا کی ہیں. اس کے علاوہ جب ہم آتے ہیں مین میڈ نان لیونگ تھنگس میں، تو انسانوں نے کیا کیا چیزیں بنائی ہیں جو نان لیونگ تھنگس ہیں، ذرا جلدی سے بتائیں گے. ہم انسانوں نے کون کون سی نان لیونگ تھنگس بنائی ہیں، ذرا جلدی بتائیے میرے بچوں. مشینز بنائی ہیں، بالکل ٹھیک ہے، پنکھا، گاڑیاں، ایروپلین، ٹھیک ہے، یہ سارا. اچھا ایک جگہ پڑھانے کا اتفاق ہوا تو وہاں کسی نے بولا کہ ٹری جو ہے، ٹری درخت، یہ بھی جو ہے وہ مین میڈ ہے، یہ بھی جو ہے وہ نان لیونگ ہے. نہیں بھائی نان لیونگ نہیں ہے، یہاں یہ بات اپنی تصحیح کر لو میرا بیٹا. درخت کو پتا ہے سارے پودے جو ہیں وہ جاندار ہے، سائنس اس چیز کو ثابت کر چکی ہے، تو وہ لیونگ تھنگس کے اندر آتا ہے. اچھا تو مین میڈ چیزیں جو انسان نے بنائی ہیں اس میں مختلف قسم کی مشینریز ہیں، پنکھا ہے، گاڑیاں ہیں، ریفریجریٹر ہے، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو انسان نے اپنی آسانی کے لیے بنائی ہیں. تو مین میڈ آئٹمس کے اندر کیا آ جائے گا آپ کے پاس؟ آپ کے پاس فرض کیا آ گئی کارس، آپ کے پاس آ گئی کیا فین آ گیا، آپ کے پاس موبائل فون آ گیا، آپ کے پاس ایروپلین آ گیا، شپس آ گئے، اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو انسان نے کیا کی ہیں، بنائی ہیں. یہ ساری نان لیونگ تھنگس ہوتی ہیں. ٹھیک ہے بیٹا، صحیح ہے، بھوک لگ رہی ہے، بالکل ہمیں بھی اندازہ ہو رہا ہے اس چیز کا. گڈ جاب. اچھا جی، یہ کون ہے ایسا نے کہا ہے جس کو بھوک لگ رہی ہے؟ اچھا جی چلتے ہیں اب ہم کس کی جانب، اب ہم لوٹتے ہیں فزکس کی جانب. یہ تو سائنس اور اس کا انٹروڈکشن ہو گیا ہمارے پاس، سائنس اور اس کا پورا انٹروڈکشن ہو گیا. اب ہم چل رہے ہیں فزکس کی جانب. یہ جو لفظ فزکس ہے یہ کہاں سے نکلا ہے؟ یہ لفظ فزکس ایک گریک لیٹر سے نکلا ہے. فزکس the word physics comes from a Greek word physicos, which means natural. जनाब Greek letter physicos which means natural. یعنی ہمارے رب نے اس کائنات کے اندر بنیادی طور پر جو چیزیں پیدا کی ہیں. اب ہمارے رب نے بنیادی طور پر کون سی چیزیں پیدا کی ہیں؟ دیکھیں اگر ہم بات کرتے ہیں دنیا کی ہر شے، ہر چیز کس پر مشتمل ہے؟ میٹر پر مشتمل ہے، میٹر پر. تو ہمارے رب نے دنیا کے اندر، ہماری اس کائنات کے اندر دو چیزیں ہم کو دی ہیں، ایک میٹر دیا ہے اور دوسرا کیا دیا ہے؟ انرجی دی ہے. تو میرے بچوں میٹر اور انرجی کے بارے میں پڑھنا اور ان دونوں کو آپس میں اس کے تعلق کو دیکھنا کیا کہلاتی ہے؟ فزکس کہلاتی ہے. تو فزکس کی ڈیفینیشن پہ آتے ہیں. فزکس is the branch of science which deals with the properties of matter and energy along
म्यूचुअल इंटरेक्शन। तो फिजिक्स बेसिकली वो ब्रांच है साइंस की जो कि मैटर और एनर्जी पर डिपेंड करती है। और मैंने ये अर्ज़ किया कि हमारे रब ने इस कायनात के अंदर जो भी अशिया पैदा की, जो भी चीज़ें पैदा की, उसमें बुनियादी तौर पे मैटर और एनर्जी, मैटर है तो वो एग्जिस्ट करेगा और मैटर नहीं है तो वो एग्जिस्ट नहीं करेगा। और मैटर क्या है? दुनिया की हर चीज़, हर शय जो कि मास भी रखती है और स्पेस को भी ऑक्यूपाई करती है, वो क्या कहलाती है? मैटर कहलाती है। मैटर इज एनीथिंग दैट हैज मास एंड ऑक्यूपाइज स्पेस। व्हाट इज मैटर? जिसमें मास भी होता है और वॉल्यूम भी होता है, यानी अगर मास नहीं होगा, वज़न नहीं होगा तो वो चीज़ एग्जिस्ट नहीं करेगी, और अगर वज़न नहीं होगा तो उसका वॉल्यूम भी नहीं होगा। मेरे बाल की एक टिप है, बाल अगर मैं ये अपने सर का एक बाल मैं तोड़ता हूँ, आपके सामने पेश करता हूँ, तो बाल बेसिकली कुछ ना कुछ मास भी रखता है और कुछ ना कुछ जगह को भी ऑक्यूपाई करता है। ये जगह को जो ऑक्यूपाई करना है इसको कहते हैं वॉल्यूम। स्पेस ऑक्यूपाइड बाय अ बॉडी इज कॉल्ड वॉल्यूम। व्हाट इज वॉल्यूम? पहले वॉल्यूम को डिफाइन कर देते हैं, फिर एनर्जी की तरफ भी आते हैं। स्पेस ऑक्यूपाइड बाय अ बॉडी इज कॉल्ड इट्स वॉल्यूम। एंड व्हाट अबाउट एनर्जी माय डियर स्टूडेंट्स? एनर्जी एबिलिटी टू डू वर्क, काम करने की जो सलाहियत है इसको एनर्जी कहते हैं। एनर्जी होगी तो काम करेंगे, और अगर एनर्जी नहीं होगी तो काम नहीं होगा। और एनर्जी उस वक्त होगी जब मैटर होगा। जब मैटर ही नहीं रहेगा, एक चीज़ वैनिश हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, इसका मतलब है मैटर नहीं रहा। तो इसलिए मैटर की एग्जिस्टेंस के लिए मास भी होना चाहिए, वॉल्यूम भी होना चाहिए। तो फिजिक्स वो ब्रांच है साइंस की जो मैटर और एनर्जी के बारे में हमें इंफॉर्मेशन देती है। याद रखना है कि कायनात के अंदर ये दो बुनियादी चीज़ें हैं, मैटर एंड एनर्जी। तो एनर्जी की डेफिनेशन भी लिख लो मेरे बच्चों। व्हाट इज एनर्जी? एबिलिटी टू डू वर्क इज कॉल्ड एनर्जी। काम करने की सलाहियत को एनर्जी कहते हैं। हाँ जी, समझ में आ रहा है मेरे बच्चों? गुड माय डियर स्टूडेंट्स, आज की क्लास को एंड करते हैं यहीं पर। इंशाल्लाह बाद में मुलाकात होती है आपसे। कोई सवाल, कोई कन्फ्यूजन हो तो मेरे तमाम बच्चे व्हाट्सएप